आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कौनैन हैदर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने एनडीए सरकार के 11 साल पूरे होने के मौके पर भारत के किसानों की फलाह बहबूद के तय हुकूमत के अहद की तौसीक की है। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत ने गुज़श्ता 11 साल के दौरान तकरीबन 30 करोड़ लोगों को इंतहाई गुर्बत के दायरे से बाहर निकाला है। आईएमडी ने शिमाल मशरिकी खित्ते में अगले 7 दिन तक बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई की है। रूस के ड्रोन्स और मिसाइलों ने यूक्रेन के मशरकी शहर खरकीव को निशाना बनाया है। इस हमले में 3 अफराद हलाक और 21 दीगर जख्मी हुए हैं। कुर्बानी का त्यौहार ईद उल अजहा आज मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मजहबी अकीदत और जोश व खरोश के साथ मनाया जा रहा है। और नॉर्वे शतरंज में आलमी चैंपियन डी गुकेश को तीसरी मकाम पर इक्तफा करना पड़ा है, जबकि दुनिया के पहले नंबर के खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन ने टाइटल जीत लिया है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने फिर कहा है कि सरकार ने भारत के किसानों की फलाह व बहबूद का तहिया कर रखा है। मरकज ने एनडीए सरकार के 11 साल पूरे होने के मौके पर जनाब मोदी ने कहा कि सरकार के लिए ये फख्र की बात है कि वो मुल्क के सख्त मेहनतकश किसानों की खिदमत कर रही है। वजीर आजम ने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि गुज़श्ता 11 साल के दौरान किसानों की खुशहाली को तक़वियत देने और ज़रई शोबे में यकसर तब्दीली को यकीनी बनाने के लिए सरकार ने बहुत से इक़दाम किए हैं। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि सरकार ज़रख़ेज़ मिट्टी और आबपाशी पर ज़्यादा तवज्जो दे रही है, जो कि बहुत ज़्यादा सूदमंद हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इस महीने के अवाखिर में कनाडा में कानानस्किस में G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। जनाब मोदी को कल कनाडा के वज़ीर आज़म मार्क कार्नी की तरफ से कॉल मौसूल हुई थी। एक सोशल मीडिया पोस्ट में वज़ीर आज़म मोदी ने मार्क कार्नी को हालिया इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दी और कानानस्किस में G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत देने पर उनका शुक्रिया अदा किया। ओटावा में नामा निगारों से बात करते हुए वज़ीर आज़म कार्नी ने कहा कि भारत को दुनिया की सबसे बड़ी मईशतों में से एक मुल्क होने की हैसियत से इस सरबराह कॉन्फ्रेंस में मौजूद होना चाहिए और आलमी सप्लाई चेन्स में अपना कलीदी किरदार अदा करना चाहिए। There are certain countries that should be at the table for those discussions, and in my capacity as G7 chair, in consultation with some others, make those determinations. India is the 5th largest economy in the world, effectively the most populous country in the world, central to a number of those supply chains. I extended the invitation to Prime Minister Modi. He has accepted. ग्रुप 7 सरबराह कॉन्फ्रेंस इस माह की 15 से 17 तारीख तक कनाडा के सूबे अल्बर्टा में कानानस्किस के मकाम पर होगी। भारत ने अपने यहां से इंतहाई दर्जे की गुर्बत को खत्म करने में नुमायां पेशरफ्त की है। साल 2011-12 से 2022-23 के दरमियान 26 करोड़ 90 लाख लोग गरीबी के दायरे से बाहर आए हैं। आलमी बैंक के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक 2011-12 में इंतहाई गुर्बत की शरह 27.21% थी, जो 2022-23 तक कम होकर महज 5.3% रह गई। 2011-12 में भारत में तकरीबन 34 करोड़ 50 लाख लोग शदीद गुर्बत की हालत में रह रहे थे, लेकिन 2022-23 तक तकरीबन 7 करोड़ 50 लाख लोग गुर्बत के दायरे में रह गए। एनडीए की क़यादत वाली बीजेपी हुकूमत के 11 साल पूरे हो रहे हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पीएम आवास योजना, पीएम उज्ज्वला योजना, जन धन योजना और आयुष्मान भारत जैसी कलीदी पहल कदमियों को उजागर किया, जिसके सबब गुर्बत की शरह में नुमायां कमी आई है। भारत और वस्ती एशियाई मुल्कों ने नायाब ज़मीनी और अहम मादनियात की मुश्तरका तलाश में दिलचस्पी का इजहार किया है। कल नई दिल्ली में भारत वस्ती एशियाई मुज़ाकरात की चौथी मीटिंग के बाद जारी किए गए एक मुश्तरका बयान में शिरकत करने वाले मुल्कों ने अहम मादनियात में ताउन के नए शोबों की तलाश के लिए एक दूसरे के साथ मुज़ाकरात की हौसला अफजाई की। इन मुज़ाकरात की सदारत वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने की। भारत और वस्ती एशियाई मुल्कों ने एक मुश्तरका बयान में बाहमी खासतौर पर अदायगी के डिजिटल निज़ाम के जरिए और ज़्यादा माली राब्ते की अहमियत पर भी जोर दिया। कजाकिस्तान, किर्गिज़ जमहूरिया, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और उज़्बेकिस्तान के उमूर ख़ारजा के वज़ीरों ने इस मीटिंग में शिरकत की। वज़राए ख़ारजा ने पहलगाम में दहशतगर्दाना हमले की गैर मुबहम अल्फाज में मजम्मत की। उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह के दहशतगर्दों के हमलों
سرگرمیوں، اعانت، تربیت اور مالی مدد کرنے والوں کو ذمہ دار قرار دے کر سزا دی جانی چاہیے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج وسطی مہاراشٹر، مراٹھا واڑہ، ناگالینڈ، منی پور، میزورم اور تریپورہ میں موسلادھار بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ IMD نے کہا ہے کہ شمال مشرقی خطے میں آئندہ 7 روز تک بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ خبر ملی ہے کہ روس نے یوکرین کے خرکیو شہر پر ایک بڑا ڈرون اور میزائل حملہ کیا ہے۔ شہر کے میئر ایہور تیریخوف کے مطابق حملے میں کم سے کم 3 افراد ہلاک اور 21 زخمی ہو گئے ہیں۔ حالیہ ہفتوں میں اس حملے کو ایک بڑا حملہ بتایا جاتا ہے۔ حملے میں 18 فلیٹ والی ایک عمارت اور 13 پرائیویٹ مکانوں کو نقصان پہنچا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ روس نے حملے میں 48 شہری ڈرونز، 2 میزائل اور 4 ایریل گلائیڈ بم استعمال کیے۔ آج ملک کے مختلف حصوں میں مذہبی جوش و خروش اور عقیدت کے ساتھ عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے۔ آج صبح عقیدت مندوں نے ملک کی مختلف مساجد اور عیدگاہوں میں بڑی تعداد میں نماز دوگانہ ادا کی، بعد میں ایک دوسرے کو مبارکباد دی گئی۔ راجدھانی دلی میں جامع مسجد، شاہی عیدگاہ اور فتح پوری مسجد میں نمازیوں کے بڑے بڑے اجتماعات ہوئے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے ائمہ حضرات نے عوام سے اپیل کی کہ وہ امن اور ہم آہنگی برقرار رکھیں اور بھائی چارے کے جذبے کے ساتھ عید منائیں۔ خدا کے حکم پر عمل کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دینے کے لیے جس آمادگی کا اظہار کیا، اسی کی یاد میں عید قربان منائی جاتی ہے۔ ملک کے مختلف حصوں میں نماز عید کے اجتماعات کی خبریں موصول ہو رہی ہیں۔ بھوپال سے ہمارے نامہ نگار سنجیو شرما نے عید الاضحیٰ کے بارے میں یہ تفصیل بھیجی ہے۔ عید الاضحیٰ پر مدھیہ پردیش کی سبھی مسجدوں میں آج وشیش نماز عطا کی جا رہی ہے۔ عید کے موقع پر ہزاروں مسلمانوں نے ملک کی سلامتی اور امن چین کے لیے دعا مانگی۔ راجدھانی بھوپال کی تاج المسجد، جامع مسجد، موتی مسجد اور مسجد بلقیس جہاں میں عید کی وشیش نماز عطا کی گئی۔ پردیش بھر میں آج سرکشا کے کڑے انتظام بھی کیے گئے ہیں۔ بقرعید پر قربانی کو لے کر پرشاسن کے ساتھ ساتھ مسلم سنگٹھنوں نے بھی گائیڈ لائن جاری کی ہے۔ بھوپال شہر قاضی مشتاق علی ندوی نے بتایا کہ قربانی اسلام کا ایک اہم فرض ہے، لیکن اسے سلیقے سے انجام دینا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے قربانی کے دوران صفائی کا وشیش دھیان رکھنے اور پرشاسنک نیموں کا پالن کرنے کی بھی اپیل کی ہے۔ سنجیو شرما، آکاش وانی سماچار، بھوپال۔ سری نگر سے طارق میر نے بھی عید کے بارے میں یہ رپورٹ بھیجی ہے۔ وادی کشمیر میں سب سے بڑا اجتماع درگاہ حضرت بل میں ہوا، جو ڈل جھیل کے کنارے واقع ہے، جہاں ہزاروں نمازیوں نے نماز عید ادا کی۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ اور نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے بھی درگاہ حضرت بل میں عید کی نماز ادا کی۔ جموں کشمیر میں عید کی نماز پرامن طریقے سے ادا کی گئی۔ کسی بھی قسم کے ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے اپنے عید پیغام میں اتحاد، ہم آہنگی، بھائی چارے کی بنیادوں کو مضبوط کرنے اور سبھی کی بھلائی کے لیے محبت اور ہمدردی کے ساتھ کام کرنے کا عزم دہرایا۔ طارق راتر، آکاش وانی نیوز، سری نگر۔ اس موقع پر صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے عوام کو مبارکباد دی ہے۔ رہنماؤں نے اس تہوار کو قربانی، عقیدے اور انسانی اقدار کی علامت قرار دیا۔ لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا نے بھی اس موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ ناروے کے گرینڈ ماسٹر اور دنیا میں اول درجے کے کھلاڑی میگنس کارلسن نے اسٹیونگر میں 7واں ناروے شطرنج ٹورنامنٹ 2025 جیت لیا ہے۔ وہ 5 بار عالمی چیمپئن بھی رہ چکے ہیں۔ کارلسن ایک سخت مقابلے میں ہندوستانی کھلاڑی ارجن ایریگیسی کے ساتھ اپنی بازی برابری پر رکھنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ میگنس کارلسن کے 16 پوائنٹ تھے، جبکہ امریکی کھلاڑی فیبیانو گروانا 5.5 پوائنٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہا۔ بھارت کے شطرنج کے ممتاز کھلاڑی ڈی کوکیش 14.5 پوائنٹ کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے NDA سرکار کے 11 سال پورے ہونے کے موقع پر بھارت کے کسانوں کی فلاح و بہبود کے تئیں حکومت کے عہد کی توثیق کی ہے۔ ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت نے گزشتہ 11 سال کے دوران تقریباً 27 کروڑ لوگوں کو انتہائی غربت کے دائرے سے باہر نکالا ہے۔ IMD نے شمال مشرقی خطے میں اگلے 7 دن تک بارش کا سلسلہ جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ روس کے ڈرونز اور میزائلوں نے یوکرین کے مشرقی شہر خرکیو کو نشانہ بنایا ہے۔ قربانی کا تہوار عید الاضحیٰ آج ملک کے مختلف حصوں میں مذہبی عقیدت اور جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔